तो भेजी मोमिनून मुनाफिकून। मोमिनून और मुनाफिकून। अब ये मुनाफिक जो होता है ये यहूदी नहीं है, ये ईसाई नहीं है। खुदा ने मुशरिकून भेज दी है, खुदा ने काफिरून भेज दी है, लेकिन यहां खुदा ने अगर मुनाफिकून सूरत भेजी है तो उससे मुराद यहूदी या ईसाई नहीं है। मुनाफिक निफाक से निकला है, निफाक नफक से निकला है, जिसके अंदर कुछ हो और वो जाहिर कुछ करे, जिसकी खुदा ने वाज़ेह तौर पे ये अलामत बता दी थी कि मेरा हबीब इनके दिलों में ईमान नहीं है, ये सिर्फ जुबान से ला इलाहा इल्लल्लाह कह रहे हैं। तो उस दौर का तकाजा था कि जो जुबान से भी कह देता था, मुसलमानों की स्ट्रेंथ नहीं थी, मुसलमानों की तादाद इतनी ज्यादा नहीं थी, जुबान से कहने वाले को भी मुसलमान समझा जाता था। लेकिन खुदा ने जब मुसलमानों की अक्सरियत बन गई, जब जमाते मुसलमानों की जमात एक कसीर तादाद में तब्दील हो गई, तो खुदा ने कहा मेरा हबीब अब वाज़े कर दे कि अब ये जितना जौग दर जौग लश्कर मुसलमान हो रहा है ये सारे ही मुसलमान नहीं है। अब इनके अंदर दो ग्रोह हैं, एक है मोमिनून और एक है मुनाफिकून। दौरे पैगंबर पे नबी और अल्लाह को खबर थी, क्योंकि रसूल की महफिल में लोग बैठते थे, दिल के अंदर कुछ होता था, जुबान पे कुछ होता। जो ही महफिल रसूल से निकलते थे, फिर रसूल की महफिल से निकल के वो खुल के अपने अकीदे का इजहार करते थे, और खुदा बज़रिया जिब्राइल रसूल को हुक्म पहुंचा देते थे, मेरा हबीब ये जो अभी तेरे पास से उठ के गए, अभी अभी ये तेरे पास जो बैठे हुए थे, इन्होंने तेरी गैर मौजूदगी में तेरी इस बात का ये मजाक उड़ाया है। तो ये सारी बातें दौरे रसूल में तो वाज़ेह होती रही, और रसूल बताते रहे कि खुदा बार बार कह रहा है मुनाफिकून के लिए ये आयत भी भेजी है, ये भी मुनाफिकीन के लिए भेजी है, ये भी मुनाफिकीन के लिए भेजी है। आखिर एक दिन महफिल पैगंबर में रसूल के जलीलुल कद्र सहाबा बैठे थे, जिनमें हजरत सलेमान मोहम्मदी और हजरत अबू ज़र बैठे हुए थे। उन्होंने कहा या रसूलल्लाह आपकी जिंदगी में तो पता चल गया है कि कुरान बता देता है कि मुनाफिक कौन है, लेकिन आपके जाने के बाद जब आयतें नहीं उतरा करेंगे तो कैसे पता चलेगा कि मुनाफिक कौन सा है। रिसालत में आपने देखा मस्जिद के कोने पर रेत पे सर झुकाए हुए अली कुरान लिख रहे थे, अमीर अल मोमिनीन की तरफ हाथ का इशारा करके। अहले सुन्नत किताबों में रसूल ने कहा या अली कामा उठिएगा, अली उठ के खड़े हुए। रसूल ने सलमान अबू ज़र से कहा पूरे मदीने के मेरे सहाब को बता दो ये है मोमिन और मुनाफिक की पहचान। इसकी मोहब्बत, इसकी मोहब्बत ऐन ईमान है, इसकी मोहब्बत ऐन ईमान है, और इसका बुग़्ज़ मुनाफिकत। ये अहले सुन्नत बरादरान की जय्यद अहदीस की किताबों में मुसलसल ये हदीस दर्ज हुई है कि मोमिन और मुनाफिक की पहचान सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत अमीर अल मोमिनीन। और खुदा ने मुज़म्मत की है कि अगर मुनाफिक दिल में ईमान न रखे तो जुबान से कलमा पढ़े तो उसे कोई फायदा नहीं होगा। एक शख्स ने महफिल रसूल में आके कहा, पूछा था या रसूल अल्लाह नेकियां क्या हैं और गुनाह क्या हैं, सय्यात क्या हैं और हसनात क्या हैं। उसने कहा कि रसूल बताएंगे नमाज नेकी है, झूठ गुनाह है, रोजा नेकी है, चोरी गुनाह है, ज़कात नेकी है, जना गुनाह है। रसूल मुझे नेकियां गिनवाएंगे और गुनाह गिनवाएंगे। या रसूल अल्लाह नेकियां क्या हैं और गुनाह क्या हैं। और उसने फौरन कागज कलम निकाला कि अब रसूल नेकियां भी लिखवाएंगे और गुनाह भी लिखवाएंगे। सुन्नी किताबों में, हदीस की किताबों में है, रसूल ने फरमाया हुब्बे अली से बड़ी नेकी कोई नहीं, बुग़्ज़ अली से बड़ा गुनाह कोई नहीं। हुब्बे अली से बड़ी नेकी कोई नहीं है। हुब्बे अली से बड़ी नेकी कोई नहीं है, बुग़्ज़ अली से बड़ा गुनाह कोई नहीं। अगर दिल में अली की मोहब्बत ना हो और दिल में अली की दुश्मनी एक राई के दाने के बराबर भी हो। एवरेज पाकिस्तानी हर महीने 10,000 रुपए से 50,000 रुपए की शॉपिंग करता है, और शॉपिंग के लिए दो चीजें इंपॉर्टेंट हैं। और हदीस से पैगंबर है कि ओहद के पहाड़ के बराबर सोना राह खुदा में खर्च किया जाए। 70 हज पैदल मैं मोहम्मद के साथ किए हैं।
صفا اور مروہ کے درمیان غربت کی حالت میں مر جائے اور رائی کے دانے کے برابر بھی میرے بھائی علی کا بغض اس کے دل میں ہوا، فرمایا جنت دور کی بات ہے خوشبو بھی نہیں سونگھ سکی۔ اس کی وضاحت کی تھی جب حضرت ہمارے یاسر نے پوچھا تھا یا رسول اللہ مجھ سے اصحاب پوچھتے ہیں کہ رسول نے کہا ہے کہ میرے بھائی علی کی محبت دل میں نہیں ہوگی تو کوئی نیکی فائدہ نہیں دے گی۔ کتنی بہترین وضاحت کی، فرمایا اس لیے کہ بغض علی نجاست ہے۔ ایک برتن میں نجاست کا ایک قطرہ ڈال دیا جائے، پھر اس کے بعد جو بھی چیز پاک ڈال لیں گے وہ خود بخود نجس ہو جائے گی۔ میں سمجھا تھا شاید اس کے بعد مجھے سمجھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ نجاست کا ایک قطرہ ڈال دیا جائے، پاک چیز بھی ڈالو تو نجس ہو جائے گی۔ بغض علی ہے نجاست، دل میں رکھ کے نماز بھی پڑھو، روزہ بھی رکھو، زکوٰۃ بھی دو، تلاوت بھی کرو۔ جنگ صفین میں جب مولا امیر المومنین نے اپنے ایک صحابی سے کہا تھا کہ جاؤ لشکر شام پہ حملہ کرو، وہ لشکر شام پہ حملہ کرنے کے لیے اپنا ایک دستہ لے کے آگے بڑھا تو انہوں نے دیکھا کہ مال کے اشتر آ رہا ہے، انہوں نے فوراً قرآن نیزوں پہ بلند کر لیا، مال کے اشتر اپنا لشکر لے کے واپس آ گئے۔ علی نے فرمایا مالک حملہ کیوں نہیں کر کے آئے؟ فرمایا مولا حملہ کرنے گیا تھا لیکن انہوں نے قرآن نیزوں پہ اٹھا لیے، قرآن نیزوں پہ اٹھا لیے ہیں۔ تاریخ کہتی ہے علی بجلی کسی تیزی سے گھوڑے کی زین پہ آئے، علی نے اپنی ذوالفقار کو ہوا میں لہرایا۔ مالک نے کہا مولا کہاں جا رہے؟ فرمایا ان پر حملہ کرنے کے لیے۔ اس نے کہا مولا حملہ تو میں بھی کر سکتا تھا لیکن مولا میں تو قرآن دے کے واپس آ گیا۔ علی نے بھاگتے گھوڑے کی زین پہ کہا مالک قرآن ان کے حلقوں میں اٹکا ہوا ہے، قرآن ان کی گردنوں میں پھنسا ہوا ہے۔ اس نے کہا مولا ایسے بھی قاری ہوتے ہیں جو قرآن پڑھے اور قرآن حلق میں رک جائے۔ فرمایا تو نے نبی سے نہیں سنا القرآن مع علی وعلی مع القرآن، قرآن اور علی ہمیشہ اکٹھے ہوتے ہیں۔ قرآن دل میں آنے سے پہلے حلق میں رک کے دیکھتا ہے، اگر دل میں علی ہو تو اتر جاتا ہے ورنہ حلق میں رک جاتا۔ یار بسم اللہ۔ تو یہ سب سے بڑا اعتراض ہے کہ آپ شاید صحابہ پیغمبر کو نہیں مانتے، ہم صحابہ پیغمبر کو مانتے ہیں، لیکن قرآن ہمیں بتا رہا ہے کہ ہر صحابی مومن نہیں تھا۔ 12 منافقین کے نام تو رسول لکھوا کے گئے تھے حذیفہ کو۔ وادی عقبہ 12 منافقین کے نام تو اہل سنت کتابوں میں لکھا ہے، صحیح بخاری نے لکھا ہوا ہے، محدثین نے لکھا ہے کہ رسالت امام نے حضرت حذیفہ یمان کو لکھوا ہے۔ حذیفہ کے پاس وہ نام موجود تھے اور بہت بڑی شخصیت رسول کے جانے کے بعد، کیونکہ رسول نے کہا تھا حذیفہ منافق کی سب سے بڑی نشانی کیا ہوگی؟ سب سے بڑی نشانی یہ ہوگی نام نہ بتانا، نام بتاؤ گے اسلام یہیں پہ رک جائے گا، تبلیغ اسلام کا سلسلہ بند ہو جائے گا۔ یہ آواز بلند کر دیں کہ کل مسلمان کرتا ہے، مسلمان کرنے کے بعد پھر ان کے قتل کے فتوے دے دیتا ہے، تبلیغ اسلام رک جائے گی، تو نام نہ بتانا۔ حذیفہ نے کہا مولا کیسے ہو سکتا ہے کہ دلوں میں منافقت رکھیں، آپ سے دشمنی رکھیں، آپ کے قتل کا ارادہ کریں، آپ کی اونٹنی کو پہاڑی سے گرانے کا سوچیں اور ان کے نام نہ بتائے جائیں۔ فرمایا حذیفہ ایک نشانی ہے، میری زندگی میں مریں گے میں جنازہ نہیں پڑھاؤں گا، میرے بعد مریں گے علی جنازہ نہیں پڑھائے گا۔ اب ہم سے یہ نہ پوچھا کرو کہ تم کسے مانتے ہو کسے نہیں مانتے، ہمیں یہ بتایا ہو کہ علی کس کے جنازے میں گئے تھے۔ مسلمان
کو ہنس دے تیری امت نے بابا میں دو ہائے بہت ستایا ہے تیری زہرانو تیرے مسلمانہ بار مکایا ہے ایک مسلمان میرا محسن بیمار بتا ایک مسلمان میرا محسن بیمار بتا پھر چل گیا بوہا میرے پہلو تے گرایا ہے تیری زہرانو تیرے مسلمانہ بار مکایا ہے تیری زہرانو تیرے مسلمانہ بار مکایا ہے بندے کن تو مولا جنوا کے عظیم بابا ہر بندے کن تو مولا جنوا کے عظیم بابا اٹھ گلے وچ پارس یار امت گلیاں چ پھرایا ہے تیری زہرانو تیرے مسلمانہ التماس دعا ويا محمود بحق محمد ويا علاء بحق علي ويا فتح السماوات والارض بحق فاطمة زهراء سلام الله عليها ويا محسن بحق حسن ويا كريم الاحسان بحق حسين عليه السلام اولاده المعصومين من الله شريك له کے بعد اپنی بارگاہ قبول و منظور فرما میرے اللہ معلوم داران مظلوم کربلا زندگی راجی ترقی عطا فرما میرے اللہ داران دشمن پاکستان دشمن اسلامی فرما بارہویں عالم ولایت حجت خدا جل ظہور فرما میرے اللہ کی جولی میں رباب علیہ السلام کا صدقہ بے اولاد مومنین و اولاد نارینہ عطا فرما برادر عزیز بانی مجلس عباس مہدی کو میرے اللہ اولاد نارینہ صالح عطا فرما میرے اللہ صدقہ بیماری کربلا جو مومنین مومنات گھروں میں حسد والوں بیمار ہیں صحت والی زندگی عطا فرما بانی مجلس والے عابد حسین بزرگوار کو صحت کامیاب عطا فرما برادر بزرگوار کل حشمت عباس صاحب کو صحت کامیاب عطا فرما اور بھی جو مومنین مومنات غریب ہیں صدقہ بیماری کربلا میرے اللہ صحت والی زندگی عطا فرما جو بے گناہ ہیں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی قید صدقہ میرے اللہ عطا فرما جو مومنین پریشان حال تنگ دست بے روزگار میں والی اور رسان امام رضا علیہ السلام سے حضان مغفر وسیع سے حضرت عطا فرما میرے اللہ جتنے مومنین دور دراز سے جہاں سے بھی میرے اللہ باجرہ گڑی سے بھی آل محمد کا ذکر سننے کے لیے اس بارگاہ میں آئے آل محمد کا صدقہ میرے اللہ ان کی یہ ڈیوٹیاں اپنی بارگاہ قبول و منظور فرما تمام کی حاجات شرعی اپنی بارگاہ قبول و منظور فرما بانی فرش عطا برادر بزرگوار ملک عامر صاحب کی یہ سایہ جمیلہ سید عباس برادران عباس مہدی برادران کی یہ سایہ جمیلہ فرش عطا میرے مالک اپنی بارگاہ قبول و منظور فرما اس گھرانے پہ اپنا خصوصی فضل و کرم نازل فرما آفات و بلیاں ان کے شر سے محفوظ فرما ان کو سوائے غم مظلوم کربلا دنیاوی غموں سے محفوظ فرما والی حسن امام رضا علیہ السلام کے خزانے سے